وإذا أن أمن على الإنسان أعرض ونأى بجانبه، وإذا مسه الشر فذو دعاء أريض. اور جب ہم انسان کو خوشیاں دیتے ہیں تو وہ غمن میں آ کر ہم سے دور چلا جاتا ہے، اور جب انسان کو کوئی مصیبت پڑتی ہے تو ہمارے پاس واپس آ کر لمبی لمبی دعائیں کرتا ہے. اس آیت میں انسان کے دو چہرے دکھائے گئے ہیں.